اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میری التجا اور ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ نماز قائم کریں، اپنے گھر والوں کو نماز کی تلقین کریں۔ اور ہم نے آن لائن قرآن اکیڈمی نے اپنا کورس سٹارٹ کر دیا ہے علم روحانیت کا، اور قرآن پاک کی تجوید، تفسیر اور روحانیت علم اور تفسیر کے ساتھ قرآن پاک، حفظ کے ساتھ قرآن پاک پڑھانے کا۔ تو آپ لوگ اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، اور کلاسیں دی جائیں گی الحمدللہ۔ آپ ہم سے ای میل ڈسکرپشن پہ رابطہ کر سکتی ہیں۔ خاص کر بہنوں کے لیے یہ چینل ہے، اگر بھائی لوگ اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں تو وہ بچہ 7 سال سے 12 سال کی عمر کا ہو، اور بچی 7 سال سے، بے شک عمر میں خاتون 80 سال کی ہو، ہمارے چینل پر آ کر قرآن پاک کی تعلیم اور عملیات کی تعلیم لے سکتی ہیں۔ اسی کے ساتھ آج کی سب سے پیاری بات آپ کے ساتھ شروع کروں گی۔ سب سے پہلے ایک ریکویسٹ جو میں نے آپ سے کی ہے کہ نماز پڑھیں، قرآن پاک پڑھیں۔ اللہ پاک قرآن پاک پڑھنے والوں کے ساتھ ہے۔ اللہ پاک ہمیشہ ہم کو 5 وقت کا نمازی بنا دیں اور قرآن پاک پڑھنے والا بنا دیں۔ بے شک وہ جو اللہ تعالیٰ کی کتاب غور تدبیر سے پڑھتے ہیں، نماز قائم رکھتے ہیں اور ہمارے دیے ہوئے کچھ ہماری راہ میں خرچ کرتے ہیں، پوشیدہ اور ظاہر، تو ایسی تجارت کے امیدواروں کے لیے جس میں ہرگز ٹوٹا یعنی کوئی نقصان نہیں ہوتا، تاکہ ان کے اجر و ثواب انہیں بھرپور فائدہ دیں، اپنی فضل اور زیادہ وسعت عطا کریں، بے شک رب العالمین بخشنے والا اور قدر کرنے والا ہے۔ اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کو عمل بتانے جا رہی ہوں، آپ نے رزق کے حلال کے لیے کسی کام کے لیے بھی آپ نے باہر جانا ہے، بہت مشکل کام ہے۔ نوکری پہلی دفعہ جانا ہے، نوکری نہیں مل رہی تو نوکری کے لیے کرے، ملازمت کے لیے کرے، بے روزگاری کے لیے کرے، رزق کے حلال کی مطلب کہ رزق کے حلال کو حاصل کرنے کے لیے آپ یہ عمل کریں۔ گھر میں اگر بہنیں ہیں، کوئی مسئلہ ہے، اس کے لیے کریں۔ سورہ یاسین باوضو ہو کر پڑھیں، اول آخر 11 مرتبہ پڑھیں، اور 7 مبینوں تک یا 5 مبینوں تک آپ نے سورہ یاسین پڑھنی ہے۔ یعنی کہ جیسے ہی ایک مبین آتی ہے تو پھر شروع سے پڑھیں گے، جب دوسری مبین آئے پھر شروع سے پڑھو، پھر تیسری مبین آئے تو پھر شروع سے پڑھو، پھر چوتھی مبین آئے تو پھر شروع سے پڑھو، پانچویں مبین آئے تو پھر شروع سے یاسین سورت پڑھ کے پوری یاسین سورت پڑھو۔ اور جہاں پر آتا ہے آخر لفظ میں، آخر سورہ یاسین کے جب لفظ آتا ہے کن فیکن، جب آپ کن کہو گے تو اپنی دعا اللہ پاک سے، اپنی فریاد اللہ تعالیٰ کی درگاہ میں پیش کرو، اور پھر فیکن کہو الحمدللہ الحمدللہ۔ آپ کی تمام جو پریشانی، جس قسم کے لیے بھی آپ نے وہ عمل کیا ہے، انشاءاللہ پوری ہو جائے گی۔ 3 دن کا یہ عمل ہے، پہلے دن میں پوری ہو جائے عمل بند کر دیں، جب ضرورت ہو تب کریں، نہیں تو 3 دن کم از کم لازم کریں، انشاءاللہ تمام حاجات پوری ہو جائیں گی۔ توکل رب مضبوط رکھیں، دینے والی اسی کی ذات ہے، کسی نے آپ کو نہیں دینا۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔